السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ ایک کوسچن احمد صاحب نے کیے کہ انہوں نے پوچھا ہے کہ ہم ایکسل کی مدد سے کس طریقے سے فور بیرنگ اور بیگ بیرنگ کس طرح کلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ کوآرڈینیٹ ہوں تو ان کی ہم فور بیرنگ کس طرح کلکولیٹ کر سکتے ہیں اور بیک بیرنگ کس طریقے سے کلکولیٹ کر سکتے ہیں اور اس کا ایکسل میں کیا فارمولا ہے. تو یہ میرے پاس کوآرڈینیٹس ہیں, تو ان کوآرڈی یہ ہمارا پہلا کوآرڈینیٹ ہے, اس کی نارتھنگ ہے اور یہ دوسری نارتھنگ ہے سیکنڈ پوائنٹ کی, اور اسی طرح اس کی ایسٹنگ ہے پہلے پوائنٹ کی اور یہ ایسٹنگ سیکنڈ پوائنٹ کی ہے. تو اس کی جب ہم فور بیرنگ کلکولیٹ کرتے ہیں تو ہمارے پاس فارمولا جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نارتھنگ ون منفی نارتھنگ ٹو کو ڈیوائڈ کرتے ہیں ایسٹنگ ون منفی ایسٹنگ ٹو اور کا ٹین لیتے ہیں, ٹھیک ہے جی. تو اس سے ہمارے پاس بیرنگ آ جاتی ہے, اور اس بیرنگ کو جو ہے نا اب اس میں سم ٹائم ہمیں جو ہے نا ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ یہ پہلے کارڈ میں آ رہی ہے یا سیکنڈ کارڈ میں آ رہی ہے یا تھرڈ کارڈ میں آ رہی ہے یا فورتھ کارڈ میں آ رہی ہے. تو اگر ہماری پہلے کارڈ میں آئے گی تو ہم اس میں کیا کریں گے, اس میں ہم کچھ بھی پلس نہیں کریں گے, اور ہماری سیکنڈ کارڈ میں آئے گی تو اس میں ہم بیرنگ میں جو ہے نا وہ 90 جمع کر لیں گے, اور جب ہمارے تھرڈ کارڈ میں آئے گی تو ہم اس میں کیا کریں گے 180 پلس کر دیں گے, ٹھیک ہے جی. اور اسی طرح جب ہماری بیرنگ فورتھ کارڈ میں آئے گی تو ہم اس میں 270 پلس کر دیں گے. تو اب ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ یہ جو ہمیں پلس کرنے والا پروسیس ہے وہ آٹومیٹیکلی ہمارا ایکسل میں ہی کلکولیٹ کیا جا سکے. تو اس کے لیے ہمارے پاس فارمولا ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں, سپوز میں ادھر بھی رنگ کلکولیٹ کرتا ہوں تو میں کیا کروں گا, از اکول ٹو ڈگری, ٹھیک ہے, یہ ڈگری کو آپ سلیکٹ کریں, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے اے ٹی یہ اینٹس ٹو کو کلک کرنا ہے, مطلب ٹین جو ہے نا ایکسل میں اے ٹین ٹو کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. پھر آپ نے نارتھ ٹو جو سیکنڈ جو آپ کا پوائنٹ ہے اس کو آپ نے کلک کرنا ہے, اور اس کے بعد آپ نے مائنس فرسٹ کارڈ کو آپ نے کلک کر دینا ہے, پھر اس کے بعد آپ نے کاما دینا ہے, اور پھر آپ نے اپنی ایس ٹو جو ہے سیکنڈ والی پوائنٹ کی اس کو کلک کرنا ہے اور مائنس دینا ہے ایسٹ ون کو, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ نے اس کی بریکٹ کو کلوز کرنا ہے, اور پھر آپ نے اس میں پلس کرنا ہے کیا چیز, یہاں پہ ہم نے اس کو کنڈیشن دینی ہے کہ ایف اگر ہماری ایف اگر ایس ٹو ایس ٹو ایس ٹو مائنس ایسٹ ون, ٹھیک ہے, اگر یہ گریٹر دین ہو آر زیرو ہو, ٹھیک ہے, زیرو سے اگر یہ بڑی ہے, ٹھیک ہے, زیرو اگر بڑا ہے مائنس میں اگر جواب ہمارا آتا ہے تو کیا کرے, 360 میں سے یہ اس کو مائنس کر دے, ٹھیک ہے. اگر اس کا جو آنسر ہمارے پاس آئے گا ایس ٹو منفی ایس ون سے وہ اگر زیرو میں جواب آتا ہے, اس کا جواب اگر زیرو سے کم آتا ہے, زیرو سے کم کا مطلب مائنس ون مائنس مائنس میں اگر آئے گا تو وہ کیا کرے گا 360 سے اس کو مائنس کر دے گا. اس کو آپ نے ایک اور کلوز کرنی ہے بریکٹ اور انٹر کرنا ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں اس کی جو ہے نا ہماری جو ہے نا فور بی رنگ ہمارے پاس آ چکی ہے. اب اس فور بی رنگ سے آپ جو ہے نا بیک بی رنگ نکالنا چاہتے ہیں تو آپ ڈائریکٹلی اس میں سے مائنس 180 کر دیں, ٹھیک ہے, تو یہ آپ کی بیک بی رنگ بن جائے گی, ٹھیک ہے جی. امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.